بکر کے نو منتخب مسلم لیگی رہنما سینیٹر ظفر اللہ خان کا بکر پہنچنے پر شاندار استقبال کیا گیا. انجمن تاجران سمیت مسلم لیگی رہنماؤں کی قیادت میں سینکڑوں گاڑیوں پر مشتمل قافلے نے ظفر اللہ خان کا استقبال کیا. بکر آمد پر شہر میں جشن کا سماں تھا. اس موقع پر انہوں نے میڈیا کو انٹرویو دیتے ہوئے کہا کہ میاں محمد نواز شریف کا شکریہ ادا کرتا ہوں جنہوں نے ان پر اعتماد کا اظہار کیا. انہوں نے مزید کہا کہ وہ ایوان بالا میں پہنچ کر بکر کے مسائل کو سامنے لائیں گے.